बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़ाकरात करने की कोशिश है पीडीएम की। 26 तारीख को इजलास भी बुला लिया गया है इत्तेहादी जमातों का कि इमरान खान से किस तरह से, तहरीक इंसाफ से किस तरह से मुज़ाकरात करने हैं। और उस हवाले से अंदर की खबर मैं आपको बताऊंगा कि मुज़ाकरात में असल चक्कर क्या है, इमरान खान से क्या बात मनवाना चाहते हैं। फजलुर रहमान साहब का भी बयान इस हवाले से क्या बता रहा है, क्या वादे वईद थे और वो नहीं हो पा रहे, तो अब इमरान खान साहब से शराइत क्या हैं। मगर इमरान खान पर दबाव किस किस्म का डाला जा रहा है। आप देखें, इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात हो गए, गद्दारी के हो गए, दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी हो गई, तौहीन अदालत के हो गए, हर तरह के हो गए। लेकिन एक मामला इद्दत का भी है, एक मामला ट्रियान केस का भी है। अब ट्रियान वाला मामला बिल्कुल आप देखते हैं कि ख़त्म होता नज़र आ रहा है। अब ये इद्दत वाला मामला उठाया गया है, अगरचे इसमें भी कोई जान नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ तो करना है। क्योंकि ये मैं आपको बताऊंगा कि मुज़ाकरात और ये जो नया चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी है वो क्या चक्कर है और क्या वादे वईद थे कि जी मुख्तसरन मैं पहले उसका थोड़ा बता दूं, क्योंकि फिर मैंने मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की तरफ आना है। वो क्या अब करते फिर रहे हैं। अच्छा, अब देखिए कि वो ये था कि इसको भी हमारी तरह का साबित कर रहे हैं, करप्ट या अखलाकी तौर पर गिरा हुआ इस तरह का जनाब, कि जिस तरह पीडीएम की लीडरशिप है या दीगर लोग हैं ये हमारे जैसा है, ये आपने साबित करना है। ये डील हुई थी और फिर जनाब इलेक्शंस में कम से कम जाएंगे। वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड थी ना, उसका मतलब ये है। अब वो हो नहीं पा रही, वो उल्टा काम हो गया है। तो हबीब अकरम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने बताया कि जी इमरान खान से कह रहे हैं चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी टाइप हमें करें, यानी आएंगे अगर आपको हुकूमत मिलती है तो आप कोई काम कोई नैब शैब वाले नहीं करेंगे, कुछ भी नहीं सोचेंगे, ये हो रहा है। अच्छा, इसमें तो कुछ और डिटेल भी है, मेन मैंने आपसे अर्ज़ कर दी है मामला। अब देखिए मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, एक मुफ्ती सईद साहब आए सामने, वो कि जी निकाह खां हैं और जनाब ये इद्दत में निकाह हो गया, पहले हुआ फिर दोबारा जनाब मैंने पढ़ाया जब मुझे पता लगा। कभी ये कहा है, कभी कहते हैं कि जी मुझे खुद बुलाया इन्होंने, कभी कहते हैं मुझे पता लगा, फिर जिस जगह निकाह का कह रहे हैं वो जगह वो नहीं है, कहीं और है। तो उनके बयान में बड़े झोल हैं। और जनाब अब ओन चौधरी भी इमरान खान साहब के पहले दोस्त थे। अब ये भी अजीब बात है कि इस तरह का शख्स जो पहले दोस्त हो वो अब इस तरह की बातें कर रहे हैं जी, वो भी गवाह पेश होना चाहते हैं। अब मुफ्ती अब्दुल कवी साहब ने भी इद्दत के हवाले से बात कर दी है। अब वो देखिए उन्होंने अजीब बात की है और ख़ुद किस मामले में पकड़े गए हैं वो भी सुनिएगा। असल खबर वो है, मगर चूंकि इन्होंने ये काम भी कर दिया कि जी बुशरा बीबी अभी तक खावर मानिका की बीवी हैं, इमरान खान का निकाह गैर शरई है, मुफ्ती अब्दुल कवी ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। अब ये भी जनाब मैं देख रहा हूँ सिटी 42 पर ये भी कोई उनका इंटरव्यू है और उसका हिस्सा ये चला है। अच्छा, अब ये मुफ्ती अब्दुल कवी साहब भी इस तरफ आ गए, जबकि ये माजी में कोई ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ख़ुद को तहरीक इंसाफ का हिस्सा कहते थे। फिर इनके हवाले से वीडियो स्कैंडल्स, दीगर चीज़ें, केसेस वो भी आते रहे। लेकिन अभी क्या हुआ है मुफ्ती अब्दुल कवी के साथ, वो सुनिए ज़रा। ये जी जैगवार गाड़ी बताई जाती है, जैगवार, और इसकी तस्वीर भी आई हैं। इस गाड़ी के साथ मुफ्ती अब्दुल कवी साहब की तस्वीर भी आ गई हैं और ये कस्टम्स इंटेलिजेंस वालों ने इनको पकड़ा है रंगे हाथों। यानी ये गाड़ी में जा रहे थे जिस गाड़ी में करोड़ों की गाड़ी बताई जाती है और ये चैनल्स पर खबर चल चुकी है। अब आप देखें कि वो गाड़ी जिसका कस्टम, ये जिसको हम टैक्स कहते हैं, जिसके वाजिबात आप कह लें, जो लाजमी तौर पर कोई भी गाड़ी अगर पाकिस्तान में आती है उसके आपने देने हैं, वो ही नहीं दिए हुए, और वैसे ही जनाब नॉन कस्टम पेड वो गाड़ी चलाई जा रही है और वो करोड़ों की गाड़ी है जी। और ये मुफ्ती अब्दुल कवी साहब उस गाड़ी में मौजूद थे, यानी उनसे ये इसको बरामदगी कह लें, इनको रोका गया नाके पर। और वहाँ जब देखा गया तो ये कस्टम इंटेलिजेंस वाले मौजूद थे, उन्होंने नाका लगाया हुआ था इस्लामाबाद में, और वहाँ पता चला कि जी इसके तो कागजात या इसके कस्टम ही पेड नहीं है, और वो सारा मामला होता है और गाड़ी कब्जे में ले ली जाती है और थाने में वहाँ पर बंद कर दी जाती है। तो ये इनके साथ ताज़ा वारदात हुई है। पहले तो ऑडियो वीडियो स्कैंडल, ख़वातीन के साथ तस्वीर का मामला था, ताकि कनील बलोच वाला मामला था, उसके कत्ल में भी इन पर भी इल्ज़ाम लग गया कि जी वो इन्होंने उसके भाई को उकसाया, बाद में कुछ साबित नहीं हुआ और इनकी रिहाई हुई। लेकिन उसके बाद मामला कुछ होते रहे। कनील बलोच आपको याद है एक मॉडल थी और उसके भाई ने उसका कत्ल कर दिया गैरत के नाम पर। वो खैर वो फिर भाई का केस भी ख़त्म हो गया। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को भी उसमें पकड़ा गया था कि जी वो चूँकि कनील बलोच की इनके साथ वीडियो और तस्वीर आई थी, जिसकी वजह से कहा गया कि इनकी बड़ी बदनामी हुई है। और फिर ये कि जी क्योंकि ये मजहबी आदमी थे तो उसके भाई को भी किसी हवाले से गुस्सा आया या उकसाया गया, लेकिन बहरहाल वो कुछ साबित नहीं हुआ, ताकि वो तो भाई भी छूट गया, तो और क्या किसके बारे में कहेंगे। तो अच्छा, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब पर वो इल्ज़ाम तो साबित नहीं हुआ और उसमें रिहाई हुई थी। लेकिन
ان کی چاہے ٹک ٹاک سٹار حریم شاہ ہوں، ان کے ساتھ کچھ ویڈیوز آتی رہی، کبھی وہ ان کو تھپڑ مار رہی ہیں، کبھی کوئی عجیب غیر اخلاقی گفتگو ہو رہی ہے، کبھی ان سے عجیب و غریب سوالات ہو رہے ہیں، کبھی کوئی شراب کا قصہ چھڑ رہا ہے، کبھی کوئی نکاح کے حوالے سے گواہ چاہیے نہیں چاہیے، کبھی طلاق کے معاملات، عجیب و غریب معاملات پر ان کے بیانات آتے چلے گئے مفتی عبدالقوی صاحب کے۔ حال یہ ہوا کہ پھر ان کی اپنی فیملی نے، ان کے اپنے خاندان نے، ان کے اپنے چچا نے ان کو ڈس اون کر دیا کہ جی ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کی وجہ سے مذہب کے حوالے سے بھی ہمارے خاندان بدنام ہو رہا ہے، ہمارا خاندان اس طرح کا نہیں ہے۔ پھر یہ کہ ان کا ذہنی توازن درست نہیں ہے۔ ان کے خاندان کے لوگوں نے خود یعنی ٹیلی ویژن پر میرے اپنے پروگرامز میں یہ بات کہی کہ جی ان کا کوئی ذہنی توازن کا مسئلہ ہے۔ پھر ان کو بالکل الگ کر دیا گیا، کوئی آئسولیشن میں، پھر کہا گیا کہ ان کو بند کر دیا گیا کمرے میں۔ یہ خبریں بھی آتی رہیں، لیکن بہرحال پھر یہ دوبارہ آئے اور کہا ایسا کچھ نہیں تھا، یعنی کسی ان سے فون لے لیا گیا، کسی سے رابطہ نہیں کر سکتے تھے، یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اب دوبارہ جب آئے ہیں تو ہوا یہ ہے کہ یہ اب کچھ اور نہیں تو ان کی یہ گاڑی کا قصہ سامنے آ گیا ہے۔ لیکن صرف یہی نہیں ہے، ابھی حال ہی میں علی حیدر نے جو اینکر ہیں انہوں نے اپنے شو میں حریم شاہ کو اور مفتی عبدالقوی کو لیا۔ اچھا یہ پہلے بھی کئی دفعہ اس طرح کی بات کر چکے ہیں کہ اب میں نہیں آؤں گا یا ٹیلی ویژن پر یا اس طرح کے معاملات میں نہیں آؤں گا، اس طرح کی باتیں کرتے رہے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے۔ اب ویسے تو کوئی اور چیز نہیں سامنے آئی، لیکن یہ گاڑی والا قصہ سامنے آ گیا۔ لیکن وہ انٹرویو جو ہے اس میں حریم شاہ صاحبہ نے پھر الزامات لگائے ہیں مفتی عبدالقوی پر، اور حریم شاہ کی تو اپنی آڈیو ویڈیوز کا چکر چلتا رہا ہے۔ کچھ ویڈیوز آئیں، انہوں نے کہا میری کچھ سہیلیوں نے لیک کی ہیں، عجیب و غریب یہ قصہ ہے، بات کرنا بھی مشکل ہے۔ مگر بات میں اصل میں یہ ہے کہ مفتی عبدالقوی صاحب خود اب دوبارہ عدت والے معاملے پر آ رہے ہیں۔ پہلے مفتی سعید کو لایا گیا ہے، اب مفتی عبدالقوی کے بیانات آ رہے ہیں۔ خود اپنے دیکھیں گاڑی ان کی پکڑی جاتی ہے، وہ نان کسٹم پیڈ ہے، وہ ان پر ہے، اور کوئی گاڑی چھڑوا نہیں رہے، کوئی کاغذات نہیں دکھا رہے اب تک، لیکن پھر کسی نہ کسی کنٹروورسی میں ضرور آنا ہے۔ اور پہلے یہ ایک وقت تھا رویت ہلال کمیٹی میں بھی ہوا کرتے تھے، اب انہوں نے ایک اور بیان دے دیا کہ جی سائنس کے اعتبار سے پہلے ہی چاند نظر آ جانا چاہیے تھا۔ بھائی سائنس کا آپ کس طرح سے کچھ کہہ سکتے ہیں، وہ ایک الگ قصہ ہے۔ تو رویت ہلال کمیٹی، اس کے علاوہ کئی بورڈز تھے، دیگر چیزیں سے ان سے نکالے گئے۔ اب یہ ایک اور معاملے میں آپ دیکھیے کہ آ رہے ہیں، وہ عدت والے معاملے میں ان کا بیان آ گیا ہے۔ تو عجیب و غریب ہے، یعنی ابھی بھی وہ علی حیدر کے پروگرام میں حریم شاہ نے الزامات لگایا کہ جی مجھے میسج بھیجے ہیں کسی کوئی خاتون سے میرا کوئی تعلق بنوا دو یا کیا، عجیب و غریب۔ اور مفتی عبدالقوی صاحب انکار کرتے رہے، پھر وہ علی حیدر کو انہوں نے میسج بھیجے حریم شاہ نے کہ علی حیدر نے کہا آپ مجھے بھیجیں میں دیکھتا ہوں۔ پھر علی حیدر نے کنفرنٹ کیا کہ مفتی عبدالقوی صاحب یہ تو آپ کے میسج ہیں، تو کہتے نہیں نہیں اب آئندہ سے میں نے توبہ کر لی ہے، یا آئندہ میں حلف دیتا ہوں، ہاں یہ الفاظ تھے شاید کہ جی آئندہ حلف دیتا ہوں، آئندہ میں بالکل کچھ نہیں، یا یہ میری بیٹیوں کی طرح ہے، اور اس طرح کی باتیں۔ خیر تو یہ اگر ایسے لوگ، مفتی سعید جیسے لوگ، مفتی عبدالقوی جیسے لوگ، ان کو سامنے لایا جائے گا، جو مفتی سعید کا میں ویڈیو بنا چکا ہوں، اس پر ویلاگ کر چکا ہوں، اور میں نے آپ کو چلا کر دکھایا تھا، سنا دیا تھا ان کا خود بیان، وہ خطبہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جی دین میں یہ مثال ملتی ہے کہ خاتون کی گواہی کافی ہے عدت کے حوالے سے، خاتون کی، اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا حوالہ دیتے ہیں وہ کہ جی خاتون کی گواہی کافی ہوگی، کہ کب عدت کا وقت پورا ہو گیا وہ اس کو پتہ ہے، اور دن آگے پیچھے ہونے کا وہ سب اس میں بتا رہے ہیں۔ اب خود ہی آ گئے ہیں کہ جناب نہیں دن نہیں پورے ہوئے تھے، بھائی آپ کو کیسے پتہ ہے؟ اور اس میں کیا کہتے ہیں کہ ان کے حوالے سے ایک خاتون آئی جس نے خود کو بہن بتایا، بشرا بی بی کی، عمران خان صاحب کی اہلیہ کی بہن بتایا، اب وہ بہن ہے نہیں ہے جی، اس نے بتایا، اور اس نے مجھے کہا کہ جی عدت میں نکاح ہو گیا، یعنی خود نہیں پتا، اور بس فلاں سے کہا، کیس ہی نہیں بنتا۔ اب جب آپ اس سے بڑی کیا دلیل ہو کیس نہیں بنتا، اگر مفتی عبدالقوی جو ہے نا وہ اس معاملے میں آ گئے ہیں، اور وہ بھی کوئی کہ جی یہ نکاح فلاں ہے، ایسے ہے ویسے ہے، تو بات ہی ختم ہو رہی ہے، تو یہ بھی کیس ختم ہو رہا ہے مجھے لگتا ہے۔ آخر میں عرض کر دوں کہ اب ہوا یہ ہے کہ مولانا صاحب نے کہا ہے نا جی اس کو نااہل ہو جانا چاہیے تھا عمران خان کو، وہ اصل میں یہ ہے کہ ڈیل یہ ہوئی تھی۔ فضل الرحمان صاحب تو اب فیض حمید کا اور باجوہ کا نام لیتے ہیں کہ جی انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ نہیں رہے گا، ہم نے جب لانگ مارچ کیا، اور یہ سب کچھ ڈیل کے تحت ہو رہا تھا۔ تو اب بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے کہا جا رہا ہے کہ آپ چارٹر آف ڈیموکریسی کریں، جس طرح پیپلز پارٹی نون لیگ کے درمیان ہوا تھا کہ جی جس کی بھی باری آئے گی دوسرے کو تنگ نہیں کیا جائے گا، کوئی کرپشن کیسز ہوں گے، آپ نے دیکھا جس کو عمران خان نورا کشتی کہتے تھے، سب کچھ ختم کیا گیا تھا اور کچھ نہیں ہو رہا تھا۔ تو اس طرح کا کام مانگا جا رہا ہے۔ عمران خان فوکس لینا چاہتے ہیں کہ صرف اور صرف الیکشنز کی بات ہو، یہ کہتے ہیں نہیں جی چارٹر آف ڈیموکریسی ٹائپ کچھ کریں، اس ٹائپ کا کہ کچھ کہا نہیں جائے گا یہ وہ، تو پھر ہم الیکشنز کی طرف جائیں گے، ورنہ نہیں، عمران خان کو اس کے لیے قائل کیا جائے۔ اور دوسری طرف یہ اس طرح کے کیسز اور اس طرح کے بیانات ہیں، اور جن کو لایا جا رہا ہے ان کے اپنے کردار کے حوالے سے کیا چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ بھی دیکھ لیجئے، اور جو لوگ کیسز بنا رہے ہیں ان کا بھی کردار دیکھ لیجئے۔ اور اب آنے والے دنوں میں یہ کیسز جو یہ بنا رہے ہیں ایک کے بعد ایک ختم ہوں گے،
دباؤ ان پر بڑھے گا. سپریم کورٹ میں آ گئی ہے 14 مئی کی تاریخ پہلے ہی, 27 تاریخ ان کے پاس ہے, پریشر ان کے اوپر بہت ہے. اور اب یہ بھی میں عرض کر دوں کہ پنجاب حکومت, نگران حکومت یا نگران ضلع وہ بھی مشکل میں آ سکتے ہیں. تو چاہے مفتی عبدالقوی ہوں, چاہے مفتی سعید ہوں, انہوں نے جس طرح کے بھی کیسز بنانے ہیں, بیانات دلوانے ہیں, ٹیلی ویژن پر چلانے ہیں, جو بھی کرنا ہے کرتے رہیں, لیکن یہ بات بنے گی نہیں. اللہ حافظ.